बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमाइन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं चूँकि लाहौर में मौजूद नहीं हूँ तो इसलिए ज़्यादातर जो है वो ख़बरें और सोशल मीडिया देखने का भी कभी कभार ही मौका मिलता है। तो जैसे ही अपने कमरे में आए जहाँ पे सोशल मीडिया कनेक्ट होता है तो हमने वो सोशल मीडिया खोला तो पता चला कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा के ऊपर इस अमर पे तनकीद जारी है कि उन्होंने प्लॉटों की अलाटमेंट के लेटर जो हैं वो मुतल्लिका ज़िलों के DCO के हाथों तकसीम करवाए हैं, और ये लेटर्स जो हैं ये वहाँ के MPAs या MNAs ने तकसीम क्यों नहीं किए, इसके ऊपर तनकीद की जा रही थी। वैसे यार किसी हालत में तो खुश हो जाया करो अल्लाह के बंदो, ठीक है। पिछले मई के अंदर 2 मई में जंग छिड़ने से 3 दिन पहले एक अनाउंसमेंट हुई थी और हमने उसके ऊपर व्लॉग भी किया था कि पंजाब हुकूमत की मुख्तलिफ स्कीमों में जितने भी छोटे प्लॉट्स हैं वो ज़रूरतमंद अफराद को, जिनकी मतलब कि बाकायदा क्वालिफिकेशन दी गई थी कि इतनी उनकी इनकम होनी चाहिए और इतना उनका जो है वो लाइबिलिटीज़ होना चाहिए, तो वो उस पर अप्लाई, उसके लिए एक ऐप जो थी वो लॉन्च की गई कि इस पर अप्लाई करें। तो जो तस्वीर हमारी नज़र से गुजरी हैं उसमें सरगोदा और फैसलाबाद के अजला के DCO साहिबान जो हैं वो इस कुरा अंदाजी में नाम निकलने वाले खुशनसीबों को उन प्लॉट की अलाटमेंट्स दे रहे हैं। ये बात आपने जहन में रखनी है कि मकान की तामीर जो होती है वो किसी भी मिडिल क्लास की या लोअर मिडिल क्लास की सारी उम्र की ख्वाहिश होती है, और बाज़ लोग तो जब 60 साल की जॉब करके रिटायर होते हैं तो उनकी वाहिद अचीवमेंट ये होती है कि मैंने मकान बना लिया है, या ये पेंशन की जो 4 पैसे मिलेंगे इनके नतीजे में मैं अपना मकान मुकम्मल करूंगा, मतलब इस तरह की जो लाइफ टाइम अचीवमेंट होती है जी। और बाज़ लोग तो ये वाला काम नहीं भी कर पाते, नहीं मकान बना पाते सारी उम्र, और इस दुनिया से वैसे ही तशरीफ ले जाते हैं ज़्यादा जो डाउन ट्रोडन लोग हैं, लेकिन मकान इस तरह के भी हैं या होते हैं। तो खैर मैं अर्ज कर रहा था कि वो जनाब उस ऐप के ज़रिए जो है वो तो आई हैं तकरीबन 4.25 लाख के करीब दरख्वास्तें, और जो ऑनलाइन एप्लीकेशन इनवाइट की गई थी उनमें 4.25 लाख आई। अब ढूंढ ढांड के जो फाटा जो है, फाटा PHATA, ठीक है, ये लोअर क्लास के तबके के लिए, कम आमदनी वाले लोगों के लिए ये हाउसिंग स्कीमें और रहायशी सहूलियात डेवलप करने के लिए एक अदारा बनाया है। तो इन्होंने तकरीबन जनाब 4.25 और 4.25 लाख दरखास्तों के इवज़ तकरीबन कोई 2000 के करीब प्लॉट्स जो थे वो निकाले, मौजूदा जो सरकार की स्कीमें हैं उनमें से। हालांकि इन प्लाटों की तादाद बहुत ज़्यादा भी बढ़ाई जा सकती थी, और हम उम्मीद करते हैं कि आइंदा इन प्लाट्स की तादाद ज़्यादा होगी, आइंदा की जो भी कुरानंदाजी होगी। तो वो जनाब फिर पूरा उसका प्रोसेस मुकम्मल हुआ, लोगों का जो था वो डाटा चेक किया गया, कुरानंदाजी की मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने, और पहला जो नंबर जिसका प्लॉट निकला उसको फ़ोन करके मुबारकबाद भी दी और उसका बाकायदा इंटरव्यू कर लिया 30 ने हैं। तो वो प्लाट जनाब निकलने की उन्होंने मुबारकबाद दी, और वो इस तरह वो अलाटमेंट लेटर्स जो थे वो लोगों के हवाले कर दिए गए। ये जो मकान की तामीर होती है ना सर, ये मकान की तामीर जो होती है ये कम से कम 125 के करीब इंडस्ट्रीज जो हैं उनको चलाती। इसमें ईंटें लगनी हैं, सरिया लगना है, लोहे की तारें लगनी हैं, सीमेंट लगना है, ये सारी इंडस्ट्रीज हैं अपनी जगह के ऊपर, गिनते जाइएगा। उसके बाद हार्डवेयर, कुंडे शुंडे भी लगने हैं, फिर लकड़ी की अलमारियां भी लगनी हैं, फिर अल्लाह आपका भला करे सीवरेज भी डलना है उसके अंदर, बाथरूम की टूटियों से लेके पाइपों तक, फिर किचन के अंदर जनाब गैस की पाइप से लेके और चूल्हे तक, और फिर ये सारा जो है ये 122 के करीब कहा जाता है कि इंडस्ट्रीज हैं जो कि
براہ راست اس شعبے کے ساتھ منسلک ہوتی ہیں۔ دو کام جو ہے نا پاکستان میں اس وقت، وہ اگر آپ سمجھیں تو پوری اکانومی کو اٹھا سکتے ہیں۔ ایک شادی پہ بھی بہت زیادہ انڈسٹریز جو ہیں وہ انوالو ہوتی ہیں، اور دوسرا یہ گھر بنانا۔ تو گھر بنانے کے لیے مریم بی بی نے 2000 کے قریب لوگوں کو ہی صحیح پلاٹس فراہم کر دی ہیں۔ اب وہ انہی کی جو سکیم ہے جس کے تحت وہ تقریباً 1,23,000 سے زیادہ لوگوں کو لون دے چکی ہیں جب سے ان کی حکومت بنی ہے، تب سے لے کے اب تک۔ تو اس میں یہ 2000 کا مزید اضافہ سمجھ لیجیے۔ اب ان سے یہ پلاٹ مفت میں لیں، یہ بات آپ نے ذہن میں رکھنی ہے، اور اب وہ آپ اس سکیم سے فائدہ اٹھائیں، انٹرسٹ فری قرض لے 15 لاکھ سے 20 لاکھ کا، تو اس سے اتنا کہ انفراسٹرکچر تو کھڑا ہو سکتا ہے ان پلاٹس کے اوپر کہ آپ اس مکان کے اندر منتقل ہو جائیں۔ تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ جیسے جیسے اپنی رحم کرتا جائے، اپنی مہربانی کرتا جائے، تو ویسے ویسے تعمیر کر لی جائے، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے یہ ایک اہم چیز ہے، اور اگر تھوڑی سی پھاٹا کوشش کر لیتا تو انہی سکیموں کی کوئی ایک آدھ ایکسٹینشن بھی کی جا سکتی تھی۔ ان سکیموں کے ساتھ زمین کو لے کے ان پلاٹوں کی تعداد 2000 کی بجائے 20,000 بھی کی جا سکتی تھی، اور ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ اگلے سالوں میں اس طرح کی چیزیں ہمیں سننے کو اور دیکھنے کو ملیں گی۔ گویا کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں 2000 سے خیر پنجاب کی معیشت تو نہیں اٹھنے لگی۔ پنجاب جو ہے وہ نیشنل جی ڈی پی کے اندر 62% سے زائد کا کنٹریبیوٹر ہے، تو ان 2000 پلاٹ سے یہ 62% جی ڈی پی کے اندر تو کوئی خاص اثر نہیں پڑے گا، لیکن ایک جوہری تبدیلی ضرور آئے گی۔ اور یہی اس طرح کے اگر یہ جیسے ہی ان مفت دیے گئے پلاٹس کی قیمت بڑھتی ہے تو ویسے ہی جو ہے وہ معاشی سرگرمیوں کے اندر بھی اضافہ ہوگا۔ تو بہرحال جی اچھا اقدام ہے، باقیوں کو بھی اس کو فالو کرنا چاہیے۔ ہمارے بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی سندھ کے اندر 22 لاکھ گھر بنا کے دینے کے دعویٰ کر رہے ہیں، 22 لاکھ نظر نہیں آئے کتے سے، حیرت کی بات ہے نا۔ ہاں مطلب اتنے ویڈیو آتے ہیں، کوئی اس طرح کے الاٹی کی بھی کوئی ویڈیو انڈیپینڈنٹلی سندھ حکومت کی طرف سے سپانسرڈ بات نہیں کر رہا، کوئی انڈیپینڈنٹلی اس کو ویڈیو چلوائیں جناب شرجیل میمن صاحب، ٹھیک ہے نا، چلوائیں۔ 22 لاکھ گھر بڑے گھر ہوتے ہیں، پورے سندھ کو مل سکتا ہے جناب سر چھپانے کی جگہ، ٹھیک ہے نا۔ اور پھر ہمیں وہ مناظر نہ دیکھنا کوئی ملے شاید کہ جیسے ہی لاڑکانہ کے اندر ٹرین داخل ہوتی ہے اور جس طرح ننگ دھڑنگ بچے جو ہیں وہ اس ٹرین کی طرف دوڑتے ہیں، بڑا ہی خوفناک منظر ہوتا ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ وہ، میرا مطلب ہے کہ وہ بھی کچھ ایسا گپت کام کر رہے ہوں، کیونکہ مراد علی شاہ صاحب نے پچھلے دنوں فرمایا ہے کہ وہ جو ہے وہ دکھاوے کے اوپر یقین نہیں رکھتے، تو اس لیے وہ اپنے کام دکھاتے نہیں ہیں۔ بھائی جان آپ کام نہ دکھائیں، جو لوگ اس میں رہ رہے ہوں گے وہ خود ہی دکھا لیں گے، کیا خیال؟ چلیے بہرحال جو ہے وہ گورننس کا کمپیریزن ہے دونوں، بلکہ 1+3 کے اندر، ایک طرف تینوں صوبوں نے اپنی گورننس دکھانی ہے، دوسری طرف جو ہے ہماری پنجاب کی چیف منسٹر کی اپنی گورننس ہے، اور فیصلہ عوام کا ہے، ٹھیک ہے جی، کمپیریزن عوام کا ہے۔ اگرچہ یہ بھی میں بات ساتھ کہنا ضروری سمجھتا ہوں، اگرچہ مریم نواز شریف صاحبہ جو کہ میاں نواز شریف صاحب کی لیگسی کو کیری کرتی ہیں، ان سے بعض ان کے متاثرین اور ناقدین اس سے زیادہ بہتر کارکردگی کی توقع کرتے ہیں، تو بہتری کی گنجائش تو ہمیشہ موجود ہوتی ہے نا بھائی، کوئی بھی چیز پرفیکٹ تو نہیں ہوتی، حتمی یا فائنل تو نہیں ہوتی نا، تو امپروومنٹ کی گنجائش تو موجود ہوتی ہے۔ لیکن بہرحال جو اقدام انہوں نے شروع کیا ہے، میں توقع کر رہا تھا کہ جس طرح انہوں نے اپنا گھر سکیم کے تحت وہ 1,24,000 سے زائد قرضے جاری کیے ہیں، اس میں پلاٹوں کی تعداد بھی کوئی بہت زیادہ ہوگی، لیکن فی الحال پھاٹا نے جیب میں ہاتھ ڈالا ہے اور اتنے کچھ ہی پلاٹ نکلے ہیں ان کے پاس، اور وہ انہوں نے تقسیم کر دیے 1 سال کے اندر۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ کی قرآن ڈیٹا آ گیا پنجاب حکومت کے پاس، تو آئندہ کی قرآن اندازی جو ہوگی وہ زیادہ بہتر ماحول میں اور زیادہ بہتر صورت میں اور زیادہ بہتر تعداد کے اندر ہمیں نظر آئے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔
اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔